बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बे इंतहा करम और एहसान है कि उसने हमें एक बार फिर शबानुल मुअज़्ज़म का मुक़द्दस महीना अता फरमाया, जिसके बारे में हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शाबान मेरा महीना है और रमज़ान अल्लाह का महीना है। इस मुबारक महीने की सबसे अफजल और नूरानी रात शब-ए बराअत है, जिसे मग़फ़रत, बख्शिश और तकदीर के फ़ैसलों की रात कहा जाता है। ये लैलतम मुबारका और लैलतस शक यानी फ़ैसले की रात भी कहलाती है। आज की इस गुफ्तगू में हम इस रात की मुकम्मल हकीकत, अहादीस मुबारका की रोशनी में इसके मुस्तनद फ़ज़ाइल, ईमान अफरोज़ हक़ाइक़ और वाक़यात और इसके तमाम वज़ाइफ़ व नवाफिल का तफ़सीली तरीका बयान करेंगे, जिनके ज़रिए एक मोमिन अपने रब को राज़ी कर सकता है। लिहाजा आज की इस वीडियो को आप हज़रात आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, शब बारात की अज़मत का अंदाज़ा इस बात से लगाइए कि हज़रत अत्तार बिन यस्सार रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि जब शाबान की 15वीं रात आती है तो मलकुल मौत को एक फहरिस्त दे दी जाती है और हुक्म होता है कि उन तमाम लोगों की रूहें कब्ज़ करनी हैं जिनके नाम इसमें दर्ज हैं। कितना नाजुक मकाम है कि बंदा ज़मीन पर बागात लगा रहा होता है, शादियां कर रहा होता है और मकानात तामीर कर रहा होता है, अपने कारोबार को दुगना करने और बढ़ाने की तदाबीर कर रहा होता है, लेकिन उसका नाम मुर्दों की फहरिस्त में शामिल हो चुका होता है। इसलिए शाबान को मरने वालों की फहरिस्त बनने का महीना भी कहा जाता है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मरवी हैं, फरमाती हैं कि एक रात मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिस्तर पर ना पाया, तो मैं आपकी तलाश में निकल खड़ी हुई। मैंने देखा कि आप जन्नतुल बकी में तशरीफ़ फरमा हैं और आपका सर मुबारक आसमान की तरफ उठा हुआ है। आपने मुझे देखकर फरमाया कि ए आयशा, क्या तुम्हें यह खौफ था कि अल्लाह और उसका रसूल तुम्हारी हक तलफी करेंगे? मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मेरा गुमान था कि शायद आप किसी दूसरी ज़ौजा मुतहरा के यहाँ तशरीफ़ ले गए हों। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बेशक अल्लाह तबारक व तआला शाबान की 15वीं रात आसमान दुनिया पर तजल्ली फरमाता है और कबीलाए बनी कल्ब की बकरियों के बालों से भी ज़्यादा लोगों की मग़फ़रत फरमाता है। प्यारे दोस्तों, ये जो कबीला है ये अपनी बकरियों की कसरत की वजह से पूरे अरब में मशहूर था। ज़रा अंदाज़ा लगाइए कि उस कबीले की जितनी भी बकरियां थीं, उनके बालों की तादाद से भी ज़्यादा अल्लाह ताला इस रात अपने गुनहगार बंदों की बख्शिश फरमाता है, दोज़ख से उन्हें आज़ादी अता फरमा देता है। इस मुबारक रात में अल्लाह ताला की रहमत का दरिया जोश में होता है। अल्लाह ताला पुकारता है कोई मग़फ़रत तलब करने वाला, मैं उसे बख्श दूं? है कोई रिज़्क़ तलब करने वाला, मैं उसे रोज़ी दूं? है कोई बीमारी से शिफा याबी पाने वाला, मैं उसे शिफा अता कर दूं? अल्लाह ताला की रहमत का ये सिलसिला फजर तक जारी रहता है, लेकिन कुछ बदकिस्मत ऐसे भी लोग हैं जो इस अजीम रात में भी बख्शिश से महरूम रहते हैं। उन लोगों में मुशरिक, कीना परवर, रिश्तेदारी तोड़ने वाला, वालदैन का नाफरमान, जिना का आदी और शराब पीने वाला शामिल है। लिहाजा आप सब हजरात सबसे पहले सच्ची तौबा करके अपने दिल को साफ कर लें। शब बारात के आगाज से ही रहमतों का नज़ूल शुरू हो जाता है। 14 शाबान को गुरूब आफ्ताब के वक्त 40 मरतबा
لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھنے سے 40 سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ پورے ماہ شعبان میں 3000 مرتبہ درود شریف پڑھ کر حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو ہدیہ کرنے والے کی شفاعت بروز حشر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر واجب ہوگی۔ 15ویں شب 3 مرتبہ سورہ یاسین پڑھنا ترقی رزق، درازی عمر اور ناگہانی آفتوں سے حفاظت کا باعث ہے۔ سورۃ الدخان پارہ نمبر 25 7 مرتبہ پڑھنے سے 70 دینی اور 70 دنیاوی حاجتیں پوری ہو جاتی ہیں۔ امن و سلامتی کے لیے سورہ بقرہ کا آخری رکوع 21 مرتبہ پڑھنا بے حد مفید ہے۔ اگر کسی پر جادو یا تعویذات کے اثرات ہوں تو 7 پتے بیری کے لے کر پانی میں جوش دیں، یعنی پانی میں اسے ابال لیں۔ جب پانی نہانے کے قابل ہو جائے تو غسل کریں، انشاءاللہ تعالی جادو کا اثر ختم ہو جائے گا۔ 15 شعبان کا روزہ رکھنا 50 سال کے گناہوں کا کفارہ ہے۔ پیارے دوستو، عبادات میں سب سے اہم جو نوافل ہیں وہ مغرب کی نماز کے بعد کے 6 نوافل ہیں، جو صدیوں سے صوفیاء اکرام اور صالحین کا معمول رہا ہے۔ ان کا طریقہ یہ ہے کہ 2 رکعت کر کے 3 سلام کے ساتھ ان کو پڑھتے تھے۔ پہلی رکعت درازی عمر بالخیر کی نیت سے پڑھیں اور سورہ فاتحہ کے بعد کوئی بھی سورت دونوں رکعات میں ملا لیں۔ جب 2 رکعات مکمل ہو جائیں تو ایک بار سورہ یاسین پڑھیں یا پھر 21 بار سورہ اخلاص پڑھ لیں۔ دوسری جو 2 رکعات ہیں وہ بلاؤں اور آفتوں سے حفاظت کی نیت سے پڑھیں۔ سلام کے بعد پھر سورہ یاسین 1 مرتبہ پڑھ لیں۔ اگر سورہ یاسین کسی وجہ سے نہیں پڑھ سکتے تو آپ 21 بار سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد اس سورہ کو مکمل پڑھیں۔ آخری جو 2 رکعات ہیں وہ اللہ کے سوا کسی کا محتاج نہ ہونے کی نیت سے پڑھیں، یعنی اللہ پاک ان 2 رکعات نوافل کے صدقے سے آپ کو اپنے سوا دنیا میں کسی کا محتاج نہ کرے۔ یہ 2 رکعات بھی آپ نے اسی طرح ادا کرنے ہیں۔ آخر میں سورہ یاسین 1 بار پڑھیں یا پھر قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد 21 بار پڑھیں۔ یہ سب کرنے کے بعد آپ نے دعائے نصف شعبان نہایت ہی عاجزی سے پڑھنی ہے۔ دعائے نصف شعبان آپ ابھی سے میرے ساتھ 1 مرتبہ پڑھ لیں تاکہ یہ آپ کو یاد ہو جائے۔ تو آئیے دعائے نصف شعبان آپ میرے ساتھ مل کر پڑھیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم یا ذا المن ولا یمن علیہ یا ذا الجلال والاکرام یا ذا الطول والانعام لا الہ الا انت ظہر اللاجئین وجار المستجیرین وَأَمَانَ الْخَائِفِينَ اللهم إن كنت كتبتني عندك في الكتاب شقيا أو محروما أو مطرودا أو مقتلا
مفترا علي في الرزق فامح اللهم بفضلك شقاوتي وحرماني وترضي واقتتار رزقي وأثبتني عندك في أم الكتاب سعيدا مرزوقا موفقا لخيرات فإنك قلت وقولك الحق في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل صلى الله عليه وسلم يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب إلهي بالتجلي الأعظم في ليلة النصف من شهر شعبان المكرم التي يفرق فيها كل أمر حكيم ويبرم أن تكشف عنا من البلاء ما نعلم وما لا نعلم وأنت أعلم إنك أنت الأعز الأكرم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والحمد لله رب العالمین۔ ترجمہ: اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اے اللہ، اے احسان فرمانے والے جس پر کوئی احسان نہیں کیا جا سکتا، اے بزرگی اور عزت والے، اے فضل اور نعمتوں والے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو ہی بے کسوں کا سہارا ہے، پناہ مانگنے والوں کا محافظ ہے اور ڈرنے والوں کا امن ہے۔ اے اللہ، اگر تو نے مجھے لوح محفوظ میں بدبخت، محروم، دتکارا ہوا یا رزق میں تنگی والا لکھ دیا ہو تو اے اللہ اپنے فضل سے میری بدبختی، میری محرومی، میری دوری اور میرے رزق کی تنگی کو مٹا دے اور مجھے اپنے ہاں لوح محفوظ میں خوش بخت، رزق دیا ہوا اور نیکیوں کی توفیق پانے والا لکھ دے، کیونکہ تو نے فرمایا ہے اور تیرا فرمان برحق ہے اپنی نازل کی ہوئی کتاب میں اپنے بھیجے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان سے۔ اللہ جسے چاہتا ہے مٹا دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے باقی رکھتا ہے، اور اصل کتاب اسی کے پاس ہے۔ اے میرے معبود، شعبان کے معزز مہینے کی 15ویں رات کی سب سے بڑی تجلی کے واسطے سے، جس میں ہر حکمت والا فیصلہ طے کیا جاتا ہے، ہم سے ہر ایسی بلا کو دور فرما جسے ہم جانتے ہیں اور جسے ہم نہیں جانتے، اور تو سب سے زیادہ جاننے والا ہے۔ بے شک تو ہی غالب، بہت کرم فرمانے والا ہے۔ اور اللہ تعالی رحمت نازل فرمائے ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کی آل اور صحابہ پر، اور سلامتی عطا فرمائے۔ اور تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا رب ہے۔